"أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم هن لباس لكم وأنتم لباس لهن، علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم". فالان باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الابيض من الخيط الاسود من الفجر ثم اتموا الصيام الى الليل وَلَا تُبَاشِرُوهُنَّ وَأَنتُمْ عَاكِفُونَ فِي <الْمساجد> تمہارے لیے روزوں کے زمانے میں راتوں کو اپنی بیویوں کے پاس جانا حلال کر دیا گیا ہے وہ تمہارے لیے لباس ہیں اور تم ان کے لیے اللہ کو معلوم ہو گیا کہ تم لوگ چپکے چپکے اپنے آپ سے خیانت کر رہے تھے مگر اس نے تمہارا قصور معاف کر دیا اور تم سے درگزر فرمایا اب تم اپنی بیویوں کے ساتھ شب باشی کرو اور جو لطف اللہ نے تمہارے لیے جائز کر دیا ہے اسے حاصل کرو نیز راتوں کو کھاؤ پیو یہاں تک کہ تم کو سیاہی شب کی دھاری سے سپیدائے صبح کی دھاری نمایاں نظر آ جائے تب یہ سب کام چھوڑ کر رات تک اپنا روزہ پورا کرو اور جب تم مسجدوں میں موتقف ہو تو بیویوں سے مباشرت نہ کرو خوب جان لو روزہ کے اندر جسمانی مطالب سے بلند اور علوی مطالب سے بہرور ہونے کے کچھ خصوصی معنی پائے جاتے ہیں عبادت روزہ انسان کو پاکیزگی کچھ نہایت عالی جہتوں سے آشنا کرواتی ہے اور اس میں روحانی اور ملکوتی خصائص کو خوب توانا کرتی ہے ان جسمانی مطالب میں ظاہر ترین یہی تین ہیں کھانا پینا اور جنسی ملاپ جسم کے یہ تین مطالب انسان کی ساخت کا لازمی جزو ہیں اس جزو کو انسان میں ادم ٹھہرانا ہرگز شرائع کا مقصود نہیں ہے یعنی ان کو کلیت معطنی انسان کے اندر ٹھہرانا چاہتی شریعت کھانا پینا اور جنسی ملاپ یہاں تک کہ جنت میں بھی جو کہ انسان کے حق میں کامل ترین حیات ہے یہ جسمانی مطالب تینوں کھانا پینا اور جنسی تسکین برقرار رہیں گے بلکہ کامل تر اور خوشگوار تر ہو جائیں گے ان نعمتوں سے لطف اندوز ہوئے بغیر انسانی وجود اپنے کامل معنی کے ساتھ ظہور نہیں کرتا لہذا ان کی طلب اور جستجو بھی کبھی موقوف نہیں ہوگی یہاں تک کہ بہشت کے بالا خانوں میں بھی ان اشیاء کے دور چلیں گے کوئی ایسی مثالیت وہ جو آئیڈیالزم ہے یا کو پرفیکشنزم کا کچھ صور انسان سے متعلق ایسی کوئی مثالی ہے جو انسان کو اپنے وجود کے ان مطالب سے اس دنیا میں بے نیاز کرے یا آخرت میں ایک باطل فلسفہ ہوگا اور ظاہر نصوص کے ساتھ بھی شریح متصادم بس اتنا ہے کہ انسان کے روحانی اور ملکوتی اوصاف کو انسان کے ان بہیمی مطالب کے مقابلے پر جلا دینا یہ البتہ شرائع کا ایک نہایت واضح مقصود ضرور ہے روح کی اسی ترقی کو تقوی اور پرہیزگاری سے تعبیر کیا گیا ہے یعنی ان جسمانی مطالب کو ختم تو نہ کرانا البتہ ایک ضبط میں لے آنا اور اس کے روحانی مطالب کو ان پر برتری دلوا دینا اچھا یہاں سے وہ اعتدال سامنے آتا ہے جو دنیا پرستی اور رہبانیت یہ جو دونوں چیزیں دنیا پرستی اور رہبانیت دونوں سے ہٹ کر ہے یہ اعتدال اسی کو حدیث میں الحنیفیت السمحا کہا گیا ہے ماہ سیام میں اس کی اس الحنیفیت السمحہ کی خصوصی مشق کرائی جاتی ہے یعنی کھانا پینا اور جنسی ملاب کچھ محدود ساعتوں میں قید ٹھہرا دیے گئے جبکہ توجہ کا اصل محور انسان کے عقلی اور روحانی قوا ٹھہرا دیے گئے اس کے ملکوتی اوصاف کی افزودگی اصل ترجیح ہو گئی اس کے جو روحانی اوصاف ہیں ان ان کی ترقی اور افزودگی اصل ترجیح ہو گئی اچھا ابتدا میں جب روزہ یا مسکین کے کھانے کے مابین چناؤ تھا شروع شروع میں اس کی صورت یہ ٹھہرائی گئی کہ کھانا پینا اور جنسی ملاب نماز عشاء یا سونے کے وقت تک مبا تھا جیسے ہی شب خوابی ہوئی آدمی عورت کے حق میں یہ جسمانی مطالب موقف ٹھہرا دیے گئے اب اگلے دن غروب آفتاب تک وہ ان اشیاء سے دوری رہیں گے لیکن بعد ازاں اس تشریح میں نرمی فرما دی گئی اور ان اشیاء کا وقت پوپ پھٹنے تک توسیع کر دیا گیا ہاں فجر کے ساتھ روزہ شروع ہو جائے گا اور پورا دن چلے گا یہاں تک کہ رات آ جائے تاہم اعتکاف ایک وہ حالت ہے کہ آدمی کو کئی کئی دن خدا کے ساتھ محبت توجہ ہو رہنا ہوتا ہے اتنی دیر دنیا کے تمام مشاغل اس کے حق میں موقوف کر دیے جاتے ہیں اور یہ آدمی ذکر اور عبادت کی کچھ نہایت مرکوز مرغن غذائیں لیتا ہے موتکف جو ہے یہ اتنا لمبا عرصہ ظاہر ہے کچھ کھانا پینا تو اس کے حق میں موقف نہیں ٹھہرایا جا سکتا دس دن جو اعتکاف کے ہیں البتہ جنسی ملاب پر پابندی عائد کرا دی جاتی ہے اس کی گنجائش رات کے وقت بھی نہیں ہے موتقف کے حق میں ہاں جب ان مطالب جسمانی میں پوری رات تک کے لیے توسیع کر دی گئی روزے دار کے حق میں تو یہاں سحری بھی مشروع ٹھہرا دی گئی اور یہ اہم بات ہے جس کی حدیث میں بہت فضیلت ہوئی ہے <تصفح> بیان ہوئی ہے اور اس کو برکت والا کھانا قرار دی گیا سحری برکت والا کھانا یہاں تک کہ اس کو ہمارے اور اہل کتاب کے روزے کے مابین وجہ امتیاز ٹھہرائے گیا سحری کو اور یہ بھی خبر دی گئی کہ سحری کرنے والوں پر اللہ اور اس کے فرشتے درود بھیجتے ہیں سحری میں تاخیر اور افطار میں اجلت سحری میں تاخیر اور افطار میں اجلت شریعت میں پسندیدہ عمل ٹھہرائی گئی ہے کہ اس سے اہل کتاب کی مخالفت ہوتی ہے ایک حدیث میں بیان ہوا کہ جب تک نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی امت ایسا کرتی رہے گی دین سر بلند رہے گا لا یزال الدین ظاہرا کے الفاظ آتے ہیں جس کے تحت ابن تیمیہ فرماتے ہیں کہ اہل کتاب کی مخالفت کرنے میں دین اسلام کا غلبہ اور ظہور ہے یہاں سے معلوم ہوتا ہے اہل کتاب کے مقابلے پر اس دین کے امتیازات کو برقرار رکھنا اہل کتاب کے مقابلے پر اس دین کے امتیازات کو برقرار رکھنا کیسا شاندار عمل ہے شریعت میں امتیاز خصوصاً ان معانی میں جو اسے حنیفیت سمحا والا بناتے ہیں یعنی <تصفح> نہ رہبانیت اور نہ مادیت بلکہ ایک ٹھیٹ موحدانہ طرز عمل جس میں خوب آسائش اور وسعت ہے اپنے دین اور عبادت میں یہ حنیفیت سمحہ والا کردار لے کر آنا اور اس معاملے میں اہل کتاب سے اپنا زیادہ سے زیادہ فرق قائم کرنا جہان میں دین اسلام کو سر بلند رکھنے کا موجب رہے گا انشاءاللہ غرض عقیدے میں پختگی اور اعمال میں آسانی عقیدے میں پختگی اور اعمال میں آسانی یہ جو روش ہے ہماری سعادت اور فلاح کا راز ہے